الحمد لله الحمد لله وكفى السلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا ذات بينكم واتقوا الله لعلكم ترحمون صدق الله العظيم وعن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ألا أخبركم بأفضل من درجة الصدقة والصيام والصلاة قالوا بلى يا رسول الله قال إصلاح ذات البين وفساد ذات البين الحالقة رواه أبو داود أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وآله وسلم محترم بھائیو دوستو بزرگو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے نبی اور رہبر ہیں، اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات ہر زمانے میں لوگوں کے لیے رہبری کرتی ہے۔ جس دور سے ہم گزر رہے ہیں اور جن حالات کا آج ہم لوگ شکار ہیں، حالات کے اور مسلمانوں پر ہونے والے ظلم کے بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں، لیکن اس میں ایک بڑی وجہ جس کی وجہ سے ہم ان حالات میں پھنسے ہوئے ہیں اور دشمن ہم پر مسلط ہو گیا ہے، اس کی ایک بڑی وجہ ہماری آپس کی لڑائیاں ہیں، آپس کی نااتفاقیاں ہیں، گھر گھر میں جھگڑے ہیں، بھائی بھائی آپس میں لڑے ہوئے ہیں، میاں بیوی کے جھگڑے ہیں، رشتہ داروں میں انبن ہے، اور یہ چیزیں ایسی ہیں، آپس کی لڑائی، آپس کے جھگڑے، رشتے ناطوں کا توڑ دینا اور کاٹ دینا، یہ سب چیزیں مسلمانوں کو اللہ کی رحمت سے دور کر دیتی ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہماری جو تربیت فرمائی ہے ان بے شمار حدیثوں میں سے جس میں تربیت کا مضمون بیان کیا گیا ہے، ایک حدیث وہ ہے جو ابھی آپ لوگوں کے سامنے پڑھی گئی۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہے۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ صحابہ میں بڑا مقام رکھتے ہیں، بلکہ ایسا کہہ لیجئے کہ صحابہ میں جو لوگ زہد اور ولایت کے درجے میں ممتاز سمجھے جاتے تھے، ویسے تو سارے صحابہ افضل درجے کے ہیں اور سب کے لیے جنت ہے، سب رضی اللہ عنہم کے مستحق ہیں، لیکن ان میں بھی درجات ہیں۔ تو ابتدائی درجات میں جن لوگوں کا نام آتا ہے عشرہ مبشرہ کے بعد، ان میں حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ کا نام پیش پیش ہے۔ ان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکیم هذه الامه کا لقب دیا ہے کہ اس امت کے یہ حکیم ہیں، اللہ نے انہیں زبردست حکمت عطا فرمائی تھی۔ تو یہ حضرت ابو دردہ رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کے بڑے مجمع میں فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایسی چیز بتاؤں، نیکی کا ایسا درجہ بتاؤں
جو نمازوں سے، روزوں سے اور صدقے سے بھی بڑا ہوا درجہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ عادت شریفہ تھی کہ آپ کوئی اہم بات کہنے جا رہے ہوتے تھے تو آپ اس اہم بات کی طرف توجہ دلانے کے لیے اور مجمع میں اس کی طلب پیدا کرنے کے لیے کبھی آپ اس طریقے سے سوال کر کے بات شروع کرتے تھے کہ کیا میں تمہیں ایسی چیز بتاؤں، نیکی کا ایسا درجہ بتاؤں کہ جو روزوں سے بھی افضل، نماز سے بھی افضل اور صدقہ کرنے سے بھی افضل. اس سے آدمی کے دل میں طلب پیدا ہوتی ہے کہ ایسی کیا چیز ہوگی. اس لیے کہ جو مجمع صحابہ کا سامنے بیٹھا ہوا تھا یہ نماز کی فضیلتوں کو خوب جان رہے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سن سن کر، قرآن کی آیتوں میں پڑھ پڑھ کر نماز کی افضلیت اور نماز کا درجہ جانتے تھے، روزے کے درجے کو جانتے تھے، یہ صدقات کے فائدے اور صدقات کی فضیلتیں انہیں پتا تھی. تو اب ان کے سامنے یہ کہا جا رہا ہے کہ میں نیکی کا ایک ایسا درجہ کیا تمہیں نہ بتاؤں کہ جو روزوں سے بھی افضل ہے اور نماز اور صدقے سے بھی افضل ہے. صحابہ کے دل میں طلب پیدا ہوئی اور یہ طلب بہت ضروری ہوتی ہے، طلب جو ہے نا بہت ضروری ہوتی ہے. بغیر طلب کے آپ کسی کو اچھی سے اچھی بات سنا دیں، قیمتی سے قیمتی نسخہ بتا دیں اور بہت ہی بڑی ہستی کا وعظ سنا دیں لیکن سامنے طلب ہی نہیں ہے تو پھر اس کا جیسا فائدہ ہونا چاہیے ویسا فائدہ نہیں ہو رہا. اس لیے دین کی طلب پہلے پیدا کی جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ترتیب بھی رہی ہے اور ہر زمانے کے اہل اللہ کی یہ ترتیب رہی ہے کہ ہر زمانے کے اللہ والوں نے اپنے اپنے مجموعوں کے اندر پہلے دین کی طلب پیدا کی، کہ جب دین کی طلب پیدا ہو جائے گی نا تو پھر یہ کوشش کریں گے، اللہ کی مدد شامل حال ہوگی اور ان کے اندر دین آتا چلا جائے گا. جب آدمی کو بھوک لگتی ہے نا، بھوک کا کیا مطلب؟ کھانے کی طلب. جب بھوک لگ جاتی ہے تو یہ بے چین ہو جاتا ہے، جب تک یہ کھانا نہیں کھا لیتا تب تک اسے چین نہیں آتا ہے، کسی طریقے سے وہ کھانا حاصل کرتا ہے، کھانا کھاتا ہے، اسے چین آتا ہے. ایسے دین کی طلب جاگ جائے کہ مجھے میرے رب نے کیا فرمایا ہے قرآن میں، مجھے یہ پتہ لگانا ہے میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیسی زندگی گزارتے تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا لباس کیسا تھا، آپ سر میں تیل کیسے لگاتے تھے، آپ چلتے کیسے تھے، آپ کی نماز کیسی تھی، آپ لوگوں کے ساتھ کس طریقے سے ملتے تھے. طلب پیدا ہو جائے گی تو پھر آدمی اسے تلاش کرے گا، تحقیق کرے گا، پوچھے گا، کتابیں پڑھے گا اور پھر یہ حاصل کر کے اپنے اندر لائے گا. تو اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی پہلے اپنے صحابہ کو طلب پیدا کرتے ہوئے سوال کیا کہ الا اخبرکم بافضل من درجۃ الصیام والصلاۃ والصدقہ، کہ کیا میں تمہیں نیکی کا وہ درجہ نہ بتاؤں کہ جو نماز سے بھی اور روزوں سے بھی اور صدقے سے بھی افضل ہے. اور صحابہ تو نیکی کے متلاشی تھے، کیا کرے کہ جس کی وجہ سے زیادہ اجر و ثواب حاصل کر لے. انہوں نے فوراً کہا بلا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول ضرور بتلا دیجیے، ہم اس کے انتظار میں ہیں. اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا اصلاح ذات البین، یہ ہے روزوں، صدقات اور نمازوں سے بھی افضل کام کہ جن مسلمانوں میں، جن لوگوں میں آپس میں لڑائیاں ہیں، آپس میں جھگڑے ہیں، آپس میں دل ٹوٹے ہوئے ہیں، بولنے کے سبب بند ہو گئے ہیں، ایسی کوشش کرنا کہ جس کی وجہ سے یہ لوگ آپس میں جڑ جائیں، ایسی کوشش کرنا کہ جس کی وجہ سے ان میں واپس محبت قائم ہو جائے، واپس ان کے تعلقات جڑ جائے، ایسی کوئی بھی کوشش کرنا، ان کو جا کر ملنا، کوئی ایسا کام کرنا جس کی وجہ سے یہ لوگ آپس میں جڑ جائے، اس کو کہتے ہیں اصلاح ذات البین، آپس میں صلح کرانے کا کام.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ نمازوں سے، روزوں سے اور صدقات سے بھی افضل ہے۔ حالانکہ ہم نماز کا فائدہ کتنا سنتے ہیں، روزے کا فائدہ کتنا ہمیں پتہ ہے، صدقے کا فائدہ ہمارے سامنے ہوتا ہے، لیکن اس چیز کو ہم دین نہیں سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ آپس میں ٹوٹے ہوئے لوگوں کو جوڑ دینا، اس کو اگر ہم دین نہیں سمجھ رہے، جس کا نتیجہ ہے کہ ایسا کوئی کام ہمارے لیے ٹھیک ہے، کر لیا تو ٹھیک ہے، کوئی کر رہا ہے تو بھی ٹھیک ہے، کسی کے متعلق پتہ چل جائے کہ رات بھر نفلے پڑتا ہے، اس کی کبھی تہجد چھوٹتی نہیں ہے، یہ ہر مہینے کے 3 نفلی روزے رکھتا ہے، ہم اس سے امپریس ہو جاتے ہیں، ہاں یار یہ بڑا نیک آدمی ہے، اور ضرور وہ نیک آدمی ہے جو یہ کر رہا ہے، ضرور نیک آدمی ہے، لیکن کسی کے متعلق ہمیں یہ پتہ چلے کہ آدمی اپنی فرض نمازیں اور سنت اور نفل جو ہے اس کے ساتھ وہ پڑھتا ہے، اور رمضان کے روزے رکھتا ہے، اور فرض جو زکوٰۃ ہے وہ ادا کر دیتا ہے، لیکن اس کے بعد وہ نفل عبادتوں کے بجائے زیادہ فوکس اس پہ کرتا ہے کہ آپس میں ٹوٹے ہوئے لوگوں کو جوڑنا، بھائی بھائی میں جو ٹوٹ پڑی ہوئی ہے اس کو آپس میں جوڑ دینا، جو رشتہ دار یا میاں بیوی آپس میں جو لڑے ہوئے ہیں ان کے درمیان صلح کرا دینا، یہ کام کر رہا ہے۔ تو ہم اس سے اتنے امپریس نہیں ہوتے جتنے ہم نفلی عبادت کرنے والے لوگوں سے امپریس ہوتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ لَا أُخْبِرُكُمْ بِأَفْضَلِ مِنْ دَرَجَةِ الصِّيَامِ وَالصَّلَاةِ وَالصَّدَقَةِ، روزوں صدقات اور نمازوں سے بھی افضل عمل میں تمہیں بتاتا ہوں، وہ یہ ہے کہ آپس میں لڑے ہوئے لوگوں کو جوڑ دو۔ پھر آگے فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وَفَسَادُ ذَاتِ الْبَيْنِ الْحَالِقَةِ، کہ آپس کی جو لڑائی ہوتی ہے، مسلمانوں کے اندر کی لڑائی، رشتہ داروں کے اندر کی آپس کی لڑائی، الحالقہ، یہ دین کو مونڈ دینے والی چیز ہے، اس کی وجہ سے کمایا ہوا دین بھی سارا برباد ہو جاتا ہے۔ جتنا ہم نے کمایا ہے تلاوت سے، نماز سے، روزوں سے اور صدقات سے، یہ سب کمایا ہوا دین آپس کے لڑائی اور جھگڑوں میں ختم ہو جاتا ہے، برباد ہو جاتا ہے، اس لیے کہ آپس کے جو جھگڑے ہوتے ہیں وہ صرف جھگڑے جھگڑے تک نہیں رہتے ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں تو پھر بدگمانیاں پیدا ہوتی ہیں، بدگمانی بڑا گناہ ہے، بدگمانی آگے بڑھتی ہے تو غیبت اوپر جاتی ہے، ایک دوسرے کی غیبتیں کرنا شروع ہوتا ہے، حالانکہ غیبت بہت بڑا گناہ ہے، پھر تہمتیں لگانا شروع ہوتا ہے، تہمتیں اس سے بڑا گناہ ہے، پھر تہمتوں کے بعد ان کو تکلیف پہنچانے کی کوششیں کی جاتی ہے، اور ان کو نقصان پہنچانے کے پلان بنائے جاتے ہیں جس کو ہم کینہ اور نفرتیں کہتے ہیں، یہ اس سے بڑا گناہ ہے۔ یعنی آپس کی لڑائی اور آپس کے جھگڑے یہ اس طریقے سے گناہوں کے انبار لگا دیتے ہیں، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں وفساد ذات البین الحالقہ، کہ آپس میں اس طرح سے لڑنا، آپس کی لڑائی یا جھگڑے، یہ تو دین کو مونڈ دینے والی چیز ہے، اور یہی وجہ ہے ہم دیکھ لیجئے کہ آپس میں ہماری لڑائیاں، یہ ہمارے حالات کی ایک بڑی وجہ ہے، کس کی وجہ سے ہم پر حالات آئے، اس کی وجہ سے ہم پر ظالمین مسلط کیے گئے، ہم ٹوٹ گئے، اللہ کی رحمتوں سے دور ہو گئے، تو اس لیے کیا وجہ ہے، کن وجوہات کی وجہ سے ہماری آپس کی لڑائیاں ہیں، رشتہ داروں میں آپس کی لڑائیاں ہیں، میاں بیویوں میں لڑائیاں ہیں، بھائی بھائی میں، ان کی وجوہات کیا ہے اور ان وجوہات کا حل کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے زمانے میں ہونے والے ایسی لڑائیوں کو کس طریقے سے سولو کیا ہے، کیا ترکیب ہے اس کی بتلائی ہے، وہ چند باتیں ہیں، اللہ نے چاہا انشاءاللہ اس کو اگلے جمعوں میں تفصیل کے ساتھ بیان کیا جائے گا۔ اللہ ہمیں صحیح سمجھ عمل کی توفیق نصیب فرمائے، جن کی سنت ہے باقی وہ سنت پڑھ لیجئے، جو سنتوں سے فارغ ہو دعاؤں میں لگ جائیں۔